الغيب نوحيه إليك. يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، یہ غیب کی خبریں ہیں. نوحیہ الیک، یہ ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں. وما کنت لدیہم، یہ سب کچھ جب ہو رہا تھا تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ تو وہاں ان کے پاس موجود نہیں تھے، لیکن آپ بیان اس طرح سے کر رہے ہیں لوگوں کے سامنے جیسے آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، گویا کہ آپ وہاں موجود تھے. زکریہ کی گفتگو سنی، مریم کی گفتگو سنی، ملائکہ سے ان کا کلام مکالمہ سنا، اور آپ تو یوں بیان کیے جا رہے ہیں قرآن کے اندر جیسے کہ آپ وہاں خود موجود ہوں. آپ تو موجود نہیں تھے، پھر آپ کیسے بیان کر رہے ہیں؟ نوحی ہے الہی، کہ ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں. عزیزان گرامی، یہاں دو تین اہم باتیں ہیں، میں ان کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امی تھے، پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، کسی اسکول، کالج، مدرسہ، کسی استاد کے ہاں شاگردی کا زانو طے نہیں فرمایا. آپ کا ایک ہی استاد تھا، وہ اللہ کی ذات کرام. تو یہ باتیں کہاں سے معلوم کر لی آپ نے؟ دوسری بات، آپ نے اپنی بچپن میں، نوجوانی میں، جوانی میں کبھی اہل کتاب میں سے کسی کے ساتھ، یہود و نصارہ کے ساتھ آپ نے وقت نہیں گزارا؟ کبھی قصے ان سے سن لیے ہوں؟ اہل کتاب کی صحبت میں کبھی نہیں بیٹھے؟ یہ سب کو معلوم تھا، اور مکہ کے اندر اہل کتاب تھے بھی نہیں. اہل کتاب کی مدینہ میں تھے، اور علاقوں میں تھے، مکہ کے اندر تو تھے ہی نہیں. آپ نے سارا وقت مکہ میں گزارا، مکہ میں تو مشرکین تھے. تیسری بات، اہل کتاب سے آپ کی اگر دوستی بھی ہوتی، صحبت بھی ہوتی، تو یہ واقعات جو بیان کیے جا رہے ہیں، یحییٰ کے، زکریہ کے، دیگر انبیاء کے، یہ تو توریت اور نصارہ میں، توریت اور انجیل میں اور زبور میں جس انداز میں لکھے ہوئے ہیں، پڑھ کے ہنسی آتی ہے. وہاں جس انداز میں لکھے ہوئے ہیں وہ تو اور ہیں، اور جس انداز میں قرآن بیان کر رہا ہے وہ تو اور ہے. بہت فرق ہے دونوں میں. اور تورات و انجیل میں آپس میں ٹکراؤ ہے. تورات اور انجیل میں جو قصے بیان کیے گئے ہیں ان میں تو تحریف ہے، وہ مسخ شدہ ہے. جس پہ پیار آ گیا اس کو اچھال دیا، اس کے دس باتیں بڑھا دی، جس پہ غصہ آ گیا اس کا ستیاناش کر دیا. انبیاء کی شان میں وہ گستاخیاں ہیں کہ پڑھ کے شرم آتی. اتنی بڑی بڑی تہمتیں ہیں نبیوں کی ذات پہ، حضرت سلیمان پہ، حضرت داؤد پہ، کسی نبی کو نہیں بخشا. خود کوئی ضلالت اور گندگی کرنی ہو پہلے کسی نبی کے منہ پہ تھوپ دیتے تھے، پھر خود بھی کرتے تھے کہ اس نے کیا تو ہم کیوں نہ کریں. یوں انہوں نے اپنی دینی کتابوں کا ستیاناش کر دیا. اب دھیان فرمائیے، میں نے تین باتیں عرض کی کہ حضور امی تھے، نمبر دو اہل کتاب میں سے کسی کی صحبت نہیں اٹھائی، نمبر تین اہل کتاب کی صحبت اٹھا بھی لیتے تو کیا کمال ہو جاتا. اس لیے کہ اہل کتاب کے پاس علم نہیں تھا، ان کی کتابیں مسخ شدہ تھیں، محرف تھیں. اور نمبر چار، اور وہ بہت اہم بات ہے، کہ جب حضور نے یہ واقعات بیان کیے اور اس طرح سے بیان کیے کہ جو تورات میں تھا، جو انجیل میں تھا،
اس سے بالکل مختلف انداز میں بیان کیے، تو ہمت نہیں پڑی کسی یہودی عالم کی یا عیسائی عالم کی یا اس دور کے کسی مورخ کی یا مشرکین میں سے کسی پڑھے لکھے آدمی کی کہ وہ کہہ دے کہ جی آپ تو غلط واقعہ بیان کر رہے ہیں. آپ نے اس بات پر غور کیا؟ اس خوبصورتی کے ساتھ بیان کی ہیں یہ سارے کے ساتھ، اور اتنی ہم آہنگی اور ربط کے ساتھ کہ جہاں جہاں توریت میں اور انجیل میں ربط ٹوٹ رہا تھا، جہاں آپس میں تناقض تھا، تضاد تھا، وہ سارا ختم کر دیا. اور اس قدر خوبصورت انداز میں شرح و بسط کے ساتھ صحیح قصہ بیان کر دیا کہ یہودی علماء بھی عیسائی علماء بھی اشش کر اٹھے. یاد بات تو یہی لگتی ہے، وہ باتیں جو ہماری سمجھ میں نہیں آتی تھیں، جہاں ہم جوڑ نہیں لگا سکتے تھے، وہ تو لگ گیا. ان چار باتوں کو اگر آپ ذہن میں رکھیں تو صرف ایک نتیجے پہ آپ پہنچ سکتے ہیں. یہ شروع میں کہہ دیا نوحی ہے، ایک بات یہ کہ ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں. آپ وہاں موجود نہیں تھے، آپ کے پاس کوئی اور ذریعہ علم نہیں تھا ان باتوں کو بیان کرنے کا. نوحی ہے، ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں، یہ وحی ہو رہی ہے، اللہ کی طرف سے علم آ رہا ہے. معلوم ہوا کہ یہ سارے قصے جو قرآن میں بیان ہوتے ہیں، حضرت یوسف کا قصہ ہو، حضرت موسیٰ کا ہو، حضرت مریم کا ہو، عیسیٰ علیہ السلام کا، یحییٰ علیہ السلام، سارے کے سارے قصے جو ہیں، یہ اس انداز میں بیان کر دینا امی ہونے کے باوجود، تورات و انجیل کے محرف ہونے کے باوجود، اہل کتاب کی صحبت نہ اٹھانے کے باوجود، یہ اپنی جگہ پہ ایک کھلا کھلا ثبوت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا، آپ کی رسالت کا. وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس وقت ان کے ساتھ نہیں تھے جب وہ اپنے تیر پھینک رہے تھے، قرآن اندازی کر رہے تھے. ایہم یکفل مریم، اس معاملے میں کہ مریم کا سرپرست کون بنے. وما کنت لدیہم، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس وقت بھی ان لوگوں میں موجود نہیں تھے. اذ یختصمون، جب وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے، آپ موجود نہیں تھے، لیکن باتیں تو آپ یوں بیان کر رہے ہیں جیسے آپ وہیں موجود تھے. ایک ایک بات تفصیل سے آپ بیان کیے چلے جا رہے ہیں جیسے آنکھوں دیکھا حال ہو.